बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये पार्ट 5 है। आज हम आपके लिए किताब ला रहे हैं कातिल रूहें। ये एक मुकम्मल किताब है। आवाज़ तालियावान, मुसन्निफ एम ए राहत। ये किताब आपके लिए बुक शेयर पाकिस्तान ऑडियो लाइब्रेरी की जानिब से रिकॉर्ड की जा रही है। दीगर मालूमात और किताबों के लिए आप रब्ता कर सकते हैं व्हाट्सएप नंबर 0333249537 और कॉल नंबर 0300291960 पर मोहम्मद अजहर लतीफ़ से। ये किताब 232 सफ़ात पर मुश्तमिल है। तो आइए सुनते हैं पार्ट नंबर 5 सफ़ा नंबर 112 से। मुकामी पुलिस को इसके बारे में इतला दी गई और पुलिस ऑफिसर तहकीकात के लिए पहुंच गया। लाश चूंकि बाग में दरियाफ्त हुई थी, इसलिए वहां पूरी छानबीन की गई और चारों तरफ मालूमात हासिल की जाने लगी, लेकिन ये कोई हल नहीं था। एक जवान लड़का मौत की आगोश में पहुंच चुका था। किसी की समझ में नहीं आता था कि ऐसा क्यों हुआ, किसने किया। पुलिस ऑफिसर अपनी जिम्मेदारियां निभाता रहा, लेकिन ये कोई मौसर बात नहीं थी। यहाँ तो गम का ऐसा तूफान बरपा हुआ था कि तमाम लोग शिद्दते गम से निढाल हो गए थे। शामी सबसे ज्यादा मुतासिर था और उसकी खोई खोई आंखें हला में घूर रही थी। उसने भी भाई की लाश देखी थी और गंग रह गया था। ये भाई जो उसका बेहतरीन दोस्त था, इस तरह से उससे जुदा हो जाएगा उसने कभी सोचा भी नहीं था। लेकिन उसके साथ साथ ही उसका जहन बरक रफ्तारी से काम कर रहा था। आखिर वो कौन हो सकता है जिसकी इसके भाई से दुश्मनी हो। गुलजार की लाश जिस वक्त लाई गई थी तो शामी ने भी उसे देखा था। गुलजार बेहतरीन लिबास पहने हुए था और यूं लगता था जैसे अपने बनाव सिंगार के लिए खसूसी एहतमाम किया हो। बाकी तो सारी कार्रवाइयां असूल के मुताबिक हुई, लेकिन शामी का जहन एक खास लाइन पर सोच रहा था। गुलजार का बनाव सिंगार और फिर इसका बाग में पाया जाना, जो नवाब आसिफ की रहायशगाह के बिल्कुल करीब था, एक अजीब सा एहसास उसके दिल में बरपा कर रहा था। वो ये सोच रहा था कि गुलजार ने इन लड़कियों के बारे में जो कुछ कहा था, कहीं ऐसा तो नहीं कि वो इस पर अमल करने के लिए निकल खड़ा हुआ हो और ये किसी लड़की की रकीबाना कार्रवाई हो। इस बात के इम्कानात हो सकते थे। हर शख्स तो इस कदर फराह दिल नहीं होता कि छोटी छोटी बातों को भी नजरअंदाज कर दे। ये तो एक तफरीही अमल था। दोनों भाइयों में से कोई भी बुरा नहीं था, बस वो नौजवानी की उम्र में मुब्तला थे और छोटी छोटी शरारतें करते रहा करते थे। इन शरारतों से आज तक किसी को कोई जहनी या जिस्मानी नुकसान नहीं पहुंचाया गया था। लेकिन अगर ये सब कुछ ऐसे ही किसी अमल का नतीजा है तो ये बात बहुत दर्दनाक है। मुश्तिल होने वाले ने एक बदतरीन अमल किया है। शामी के दिल में ये बात जम गई थी। शामी अजीबोगरीब कैफियत का शिकार रहा और उसके दिल में एक तूफान सा बरपा हो गया था। अभी तक इन लोगों से दोबारा मुलाकात नहीं हुई थी जो पिकनिक पर आकर टकराए थे, और बाद में गुलजार और शामी ने इस सिलसिले में गुफ्तगू की थी। बहरहाल आखिरी रस्मात अदा हो गई थी, घर के चिराग बुझ गए, लेकिन शामी सख्त उलझन का शिकार था। उसके दिल में जो तूफान था वो उसे अजीबो गरीब कैफियत का शिकार कर रहा था। कुछ समझ नहीं आता था कि इस सिलसिले में क्या किया जाए। इस वक्त भी वो अपने कमरे में खामोश बैठा सामने लगी तस्वीर देख रहा था जिसमें गुलजार और वो मौजूद थे। उस्मा कमरे में दाखिल हुई। उसकी आंखें भी सूज गई थी। जाने वाले को वापस नहीं लाया जा सकता, लेकिन इस तरह उसकी याद भी दिल से नहीं निकाली जा सकती। उस्मा ने शामी को तस्वीर की तरफ देखते हुए पाया और उसकी सिसकियां बुलंद हो गई। शामी ने बहन को पास बुलाया, उसे बिठाया और तसल्ली देने लगा। फिर बोला, इसमें कोई शक नहीं है कि हमसे हमारा भाई छीन गया है, लेकिन उस्मा, इस भाई को छीनने वाला कोई ना कोई तो होगा ही। कौन है वो दरिंदा? मुझे मिल जाए तो मैं इसका कलेजा चबा लूं। मेरा भाई तो बहुत ही बेजरर इंसान था। उसने अपनी जात से कभी किसी को कोई तकलीफ नहीं दी थी। आखिर ऐसा किसने किया? उस्मा, मैं एक बात कहना चाहता हूँ। तुमने उस वक्त ये सवाल छेड़ दिया था तो मैं अपने दिल की बात को राज नहीं रख सकता। उस्मा सवालिया निगाहों से इसे देखने लगी तो शामी ने कहा, उस्मा, उस दिन हम पिकनिक पर गए थे। हाँ, तो फिर? वहाँ कुछ लोगों से हमारी मुलाकात हुई थी, मुझे याद है। और एक बार मैंने अनीला से कहा भी था कि इन लोगों से बाद में कोई राब्ता नहीं हो सका। उस्मा, मैं तुम्हें एक खास बात बताना चाहता हूँ। क्या? वहाँ हमने 2 लड़कियों को देखा था। मुझे इनका नाम भी याद है। एक का नाम बेनश था और दूसरी का नाम सोफिया। वापसी में गुलजार और मैं उनके बारे में गुफ्तगू करते रहे थे।
عظمیٰ ہمارے ذہن میں ایک شرارت کل بلائی تھی، اور وہ یہ تھی کہ ہم ان لڑکیوں کو اپنا دوست بنائیں۔ بس یہ صرف شرارت ہی تھی۔ گلزار نے بینش کو پسند کیا تھا، میں نے صوفیہ کو، لیکن کم از کم میں کوئی عمل نہیں کر پایا تھا، جبکہ گلزار بھائی مجھ سے بہت آگے تھا۔ وہ ایسی تفریحات کرنے سے دریغ نہیں کرتا تھا۔ عظمیٰ تمہیں یاد ہوگا جب گلزار کی لاش لائے گی تو وہ بہت اچھا لباس پہنے ہوئے تھا اور اس نے بناؤ سنگار بھی کیا ہوا تھا۔ پھر لاش اس باغ میں پائے گی جو ان لوگوں کی حویلی سے تھوڑے ہی فاصلے پر ہے۔ میں تمہارا مطلب نہیں سمجھی شامی، عثمان نے حیرت سے کہا۔ بس یوں ہی میرے ذہن میں ایک تصور ابھرتا ہے، ہو سکتا ہے گلزار نے کوئی ایسا عمل کر ڈالا ہو جس سے وہ لڑکی یا اس کا کوئی رشتہ دار سخت غصے میں آ گیا ہو اور اس نے گلزار کے ساتھ یہ عمل کر ڈالا ہو۔ مگر گلزار ایسا تو نہیں تھا۔ اگر ایسی بات بھی تھی تو یہاں تک نوبت پہنچ بھی گئی تھی تو شامی یہ بات تم ہی مجھے بتا سکو گے کہ گلزار کوئی ایسا نازیبا عمل کر سکتے تھے جس سے وہ لوگ اس قدر طیش میں آ جاتے؟ ہرگز نہیں، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ تو پھر ایسا کیوں؟ نہیں، بس میرے ذہن میں یہ الجھن ہے۔ کیا ہم اس سلسلے میں پولیس کو بتائیں؟ یہ زیادتی ہوگی، لیکن میں سوچ رہا ہوں کہ میں خود اس بارے میں خفیہ طریقے سے معلومات حاصل کروں۔ کیسے؟ ان لوگوں سے ملاقات کر کے۔ میں ان پر یہ اظہار بالکل نہیں کروں گا کہ مجھے ان پر کسی قسم کا کوئی شبہ ہے، بس میں اپنے طور پر ان سے ملاقات کروں گا۔ بظاہر تو وہ ایسے معلوم نہیں ہوتے۔ ہاں، بظاہر تو نہیں ہے، لیکن ہم پولیس کو تو ان کے بارے میں نہیں بتا رہے، یہ تو بس ایک شبہ ہے۔ مگر کرو گے کیا؟ میرا خیال ہے کہ میں خود وہاں جاؤں گا۔ ان لوگوں کو شاید گلزار کی موت کا علم بھی نہ ہو، ورنہ ان میں سے کوئی یہاں ضرور پہنچتا، یا پھر اگر علم ہو گیا ہے اور اس کے باوجود کوئی اخلاقی ذمہ داری پوری کرنے نہیں آیا تو اس سے میرے شبے کو تقویت ملتی ہے۔ شامی، میرا خیال ہے کہ پولیس کو ہی کوشش کر لینے دو۔ پولیس صرف رسمی کارروائیاں کر سکتی ہے۔ ہمارے سینے میں جو آگ روشن ہے، پولیس کے سینے میں وہ آگ روشن نہیں ہے۔ پھر بھی میں یہ چاہتی ہوں کہ کوئی ایسا عمل نہ کیا جائے جس سے کچھ بے گناہ لوگوں کو نقصان پہنچ جائے۔ میں کوئی ایسا عمل نہیں کروں گا۔ پہلے ان لوگوں سے ملاقات کر کے گلزار کی موت کی اطلاع دوں گا اور اس کے بعد پھر دیکھوں گا کہ ان کا کیا رد عمل رہتا ہے۔ میرا بھائی تو اس دنیا سے چلا گیا۔ ظاہر ہے پولیس کوشش کر رہی ہے۔ اگر اس کا قاتل کوئی اور ہے جس کے بارے میں بظاہر ہمیں کوئی اندازہ نہیں تو پولیس بھی مصروف عمل ہے۔ ظاہر ہے ہم یہ سب کچھ نہیں کر سکتے، لیکن بس میرے دل میں ایک احساس ہے، میں اس کی تردید یا تائید کرنا چاہتا ہوں۔ ہوشیاری سے شامی، ہم اپنا اچھا ماحول کھو بیٹھے ہیں۔ گلزار کو واپس نہیں لایا جا سکتا، لیکن میری سمجھ میں نہیں آتا ہم اسے کیسے بھولیں گے۔ عظمیٰ نے سسکیاں لیتے ہوئے کہا، اور گلزار نے اس کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، ہمیں خود کو سنبھالنا پڑے گا عظمیٰ، لیکن اگر میرے بھائی کے قاتل اس طرح مجھے دستیاب ہو جاتے ہیں تو خدا کی قسم عظمیٰ، میں اس راز کو اپنے سینے میں رکھوں گا اور زیادہ سے زیادہ تمہیں بتا دوں گا۔ پولیس تو ان سے جو کچھ بھی باز پرس کرے گی وہ ایک الگ بات ہے، مقدمہ چلائے گی، سزا دے گی، لیکن اگر پولیس سے پہلے مجھے یہ معلومات حاصل ہو جاتی ہیں تو اپنے کیس کا فیصلہ میں خود کروں گا۔ شامی کی آنکھوں میں دیوانگی کی چمک نظر آ رہی تھی۔ عثمان نے کہا، بھائی احتیاط سے، تم ہم سب کے لیے قیمتی سرمایہ ہو۔ شامی نے آنکھیں بند کر لی اور اس کا ذہن جانے کیسی کیسی سوچوں میں ڈوب گیا تھا۔ شارق اپنے طور پر اپنے شوق کی تکمیل میں مصروف تھا۔ عمران اس کا ساتھ دے رہا تھا، لیکن ظاہر ہے سب کچھ اتنی آسانی سے نہیں ہو جاتا۔ وہ لوگ عمارت سے باہر بھی نکلتے تھے اور اپنے طور پر ان نقشوں کے مطابق معلومات بھی حاصل کر رہے تھے، لیکن عمران کو اس کی شرارتوں سے روکنا شارق کے بس کی بات نہیں تھی۔ وہ ان سب کے لیے تماشا بن گیا تھا، جہاں تک کہ نواب آصف بھی اس سے بہت متاثر تھے، اور انہوں نے شارق سے عمران کے بیان کی تصدیق چاہی تو شارق نے ہنس کر کہا تھا، وہ جو کچھ کہہ رہا ہے وہی ٹھیک ہے، میں اس کے کسی عمل کی تردید نہیں کر سکتا۔ حالانکہ مسٹر شارق، آپ بالکل مختلف طبیعت کے مالک ہیں اور کسی کے زیر اثر نہیں آتے۔ صرف ایک بات بتانا چاہتا ہوں میں تمہیں نواب آصف، وہ کسی بھی طرح کسی کے لیے نقصان کا باعث نہیں ہو سکتا۔ نہیں، مجھے بھی بہت اچھا انسان لگتا ہے وہ، لیکن ہے بہت عجیب۔ کبھی کبھی تو میں بھی احمق بن جاتا ہوں۔ ویسے لڑکے لڑکیاں اس سے بہت گھل مل گئے ہیں۔ شارق ہنسنے لگا، پھر بولا، وہ اسی قسم کا انسان ہے،
لیکن میں یہ ضمانت دیتا ہوں کہ تمہیں اس کی وجہ سے کسی قسم کے ذہنی نقصان کا خطرہ نہیں ہے۔ اور یہ حقیقت تھی۔ عمران ان لوگوں کی آنکھوں کا تارا بن گیا تھا۔ لڑکے اور لڑکیاں تو اس کے دیوانے ہی ہو گئے تھے۔ جوزف بھی اپنے طور پر وقت گزار رہا تھا۔ عمران کی باتیں جو بھی سنتا مسکرا دیتا۔ عمران مسلسل اپنی حرکتوں میں مصروف تھا۔ اسے یہ پتہ چل گیا تھا کہ بینش آثار قدیمہ سے دلچسپی رکھتی ہے۔ چنانچہ اس دن صبح ہی صبح وہ لان میں ایک گوشے میں جا بیٹھا تھا۔ ہاتھ میں مٹی کا بنا ہوا ایک خاص لوٹا تھا جس کے کنارے ٹوٹے ہوئے تھے۔ چھوٹی سی ٹوٹی بھی آدھی رہ گئی تھی اور وہ حادثہ پرانا لگ رہا تھا۔ عمران اسے سامنے رکھتے ہوئے اس کا جائزہ لے رہا تھا۔ لڑکے اور لڑکیاں اس کی تلاش میں نکلے تھے اور اسے دیکھ کر حیران رہ گئے۔ عمران ان سے بے پرواہ لوٹے کا جائزہ لے رہا تھا۔ وہ سب اس کے گرد پہنچ گئے، لیکن عمران کے انداز میں کوئی جنبش نہیں ہوئی تھی۔ البتہ اس سے کچھ فاصلے پر کھڑے ہوئے جوزف کے انداز میں بے چینی کا اظہار ہو رہا تھا۔ اور پھر نجمی نے آگے بڑھ کر کہا، ہیلو عمران صاحب۔ اور عمران نے اس طرح کلابازی کھائی کہ وہ لوگ حیران رہ گئے۔ پھرتی سے کلابازی کھا کر وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ پھر وہ چاروں ہنس پڑے اور عمران آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر انہیں دیکھنے لگا۔ آپ کا دشمن تو کبھی آپ پر قابو نہیں پا سکتا۔ کیا ہو گیا ہے؟ کیا بات ہے؟ عمران نے خوفزدہ لہجے میں پوچھا۔ آپ کیا کر رہے تھے؟ اوہو، آپ لوگوں نے مجھے ڈرا دیا۔ میں تاریخ کی عقدہ کشائی کر رہا تھا۔ بڑا گاڑا لفظ بولا ہے آپ نے۔ تاریخ کا معاملہ ہے، تاریخ اتنی گاڑی ہوتی ہے۔ آپ کا کیا خیال ہے مس کوفیا؟ ارے آپ نے پھر میرے نام کی مٹی پلید کی۔ صوفیہ نے آنکھیں نکال کر کہا، معافی چاہتا ہوں، لیکن آپ کو تو تاریخ سے دلچسپی ہے۔ مگر آپ تاریخ کہاں تلاش کر رہے تھے؟ اس لوٹے میں، عمران نے جواب دیا اور پھر کہا پڑا، کیا لوٹے میں تاریخ پڑی ہوئی ہے؟ نہیں، تاریخ میں لوٹا پڑا ہوا ہے۔ کیا مطلب؟ دیکھیے اسے۔ ہاں، دیکھ رہے ہیں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کیا چیز ہے یہ؟ لوٹا؟ جی نہیں تو پھر؟ یہ لوٹک لوٹا ہے۔ کیا؟ بینش نے حیرت سے آنکھیں پھاڑ کر کہا، لوٹک لوٹا؟ اب آپ کہیں گی کہ لوٹک لوٹا کیا ہوتا ہے، تو میں کہوں گا جونا باربروسا۔ خدا کے واسطے وہ نہ کہے جو آپ نے بعد میں کہا، تو پھر لوٹک لوٹا سمجھ لیجیے آپ۔ ارے زبردستی سمجھ لیں صرف آپ کے کہنے سے۔ آپ جانتی ہیں یہ پرانا لوٹا کس کا ہے؟ جی نہیں، آپ بتا دیجیے۔ جونا باربروسا کا نام سنا ہے آپ نے؟ یہ کون ہے؟ شاہد نے خوفزدہ سے لہجے میں پوچھا۔ ایک بہت بڑا محقق تھا، آپ نہیں سمجھتے؟ اگر مارکونی ٹیلی فون ایجاد کرتا تو یقینی طور پر جونا باربروسا ٹیلی فون ایجاد کرتا۔ پتہ نہیں کہاں کی ہانک رہے ہیں آپ۔ ارے تم کیا جانو جونا باربروسا کو؟ جانتے ہو، لوٹے میں منہ ڈال کر پکے راگ گایا کرتا تھا وہ۔ تو پھر؟ اور یہ پکے راگ لوٹے کی ٹوٹی سے نکل کر ہوا کے دوش پر دنیا کے مختلف علاقوں میں پھیل جاتے۔ ناشتہ کر لیا آپ نے؟ لوٹا کر لیا ہے، عمران نے جواب دیا اور پھر سب ہنس پڑے۔ یہ لوٹا آپ کہاں سے لے آئے ہیں؟ یہ نہ پوچھو، تاریخ کا اہم ترین راز ہے مس وارنش۔ آپ بتائیے، یہ احمق لوگ تو نہیں سمجھ پائیں گے۔ کیا کہا آپ نے مجھے؟ کچھ غلط کہہ گیا؟ عمران نے کہا، آپ نے مجھے وارنش کہا۔ نہیں، غالباً کورنش، پتہ نہیں کیا۔ آپ فضول باتیں نہ کیا کریں، میرا نام ٹھیک سے لیا کریں۔ مگر آپ اس لوٹے کی تاریخ بتائیے۔ مطلب یہ کہ آپ تو آثار قدیمہ کی ماہر ہیں۔ یہ کوئی قدیم لوٹا نہیں ہے۔ تو آپ میری معلومات کا مذاق اڑا رہی ہیں۔ آپ کو شاید اس بات کا علم نہیں کہ میں نے بڑے بڑے علوم ملوکہ سیکھے ہیں۔ علوم ملوکہ؟ جی ہاں۔ آپ لوگ پتہ نہیں انہیں کیا کہتے ہیں، وہ جو خفیہ علوم ہوتے ہیں۔ اچھا تو پھر؟ نجمی نے سوال کیا۔ مطلب یہ کہ میں بھی ماہر آثار قدیمہ ہوں، اور آپ دیکھ لیجئے، ایک دن میں جونا باربروسا کے اس لوٹے کے بارے میں اہم انکشاف کروں گا کہ آپ حیران رہ جائیں گے۔ دیکھیے مسٹر عمران، اس لوٹے کا تاریخ سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ارے آپ بلا وجہ آثار قدیمہ میں مہارت کا اظہار کرتی رہتی ہیں۔ میں آپ کو بتاؤں، میں نے بہت سارے علوم میں مہارت حاصل کی ہے۔ آپ لوگ کبھی آزما کر دیکھ لیجئے، آثار قدیمہ، تاریخ قدیم اور نہ جانے کیا کیا۔ بس آپ یہ سمجھ لیجئے کہ میں سب سے بڑا ماہر ہوں ان علوم کا۔ تو اس لوٹے کے بارے میں آپ نے کیا اندازہ لگایا؟ یہ جونا باربروسا کا لوٹا ہے، اور لوٹا ہی نہیں بلکہ لوٹک لوٹا ہے۔ خدا آپ سے سمجھے، جو آپ کی باتیں سمجھ لے بس
वो अरस्तु का छोटा चचाजाद भाई ही हो सकता है। बिल्कुल ठीक। क्या कहा आपने, मुझे तारीख से दिलचस्पी है? क्या मतलब? इस बार सोफिया बोली। आप बताइए, तारीख के कौन से बाब को आप अपने सामने देखना चाहते हैं? आपकी तारीख पैदाइश क्या है? 17 डिम्पोला। डिम्पोला? हाँ, वो 1 मिनट याद करने दीजिए। आप लोग डिम्पोला को क्या कहते हैं? इमरान उंगलियों पर हिसाब लगाने लगा, फिर बोला अगस्त। तो आप अगस्त को डिम्पोला कहते हैं। मैं जनवरी को मिचुटाई भी कह सकता हूँ। आप मेरा क्या बिगाड़ लेंगी? इमरान आंखें निकाल कर बोला, नहीं, कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता आपका। वैसे आपको बहुत सारे फनों से दिलचस्पी है, तो यकीनी तौर पर मार्शल आर्ट से भी दिलचस्पी रखते होंगे। इस बार शाहिद ने कहा। लो कमाल है मिस्टर खालिद। खालिद नहीं, शाहिद। शाहिद ने जल्दी से कहा, ठीक है, जो कुछ भी आप हैं, मार्शल आर्ट में भला मैं क्यों दिलचस्पी ना लूंगा? मार्शल केटोटाओ को जानते हैं आप? किसे? मार्शल केटोटाओ को। कह दो से नहीं जानते। जी हाँ, मैं तो नहीं जानता। आप अगर इसके बारे में कुछ इंकशाफात कर सकें तो मेरे लिए बहुत बड़ा होगा। मेरे किचोजो होलो थे, इमरान ने जवाब दिया। किचोजो होलो? बीनश हंस पड़ी। अब आप इसे भी हराम कर दीजिए। ओफो, बार बार भूल जाता हूँ कि किन लोगों से वास्ता पड़ा है। किचुजाद होलो का मतलब है, आप लोग शायद इसे हालू कहते हैं और किचोलो कहते हैं। ममानी यानी ममानी जाद हालू को समझ रहे हैं ना आप? वो सब हंस रहे थे। इमरान ने कहा, तो अब यूँ समझ लीजिए कि मार्शल केटोटाओ ने मुझे अपना आर्ट सिखाया था। ओह, यानी मार्शल आर्ट्स? शाहिद होंठ बेच कर बोला। तो और क्या, मार्शल आर्ट इन्हीं के नाम से तो मंसूब है। ओह, उन्होंने आपको ये भी सिखाया होगा। क्यों नहीं। गोया आप आसारे कदीमा में दिलचस्पी रखते हैं, मार्शल आर्ट्स में भी और तारीख में भी। आपको पता नहीं है कि मैं कौन कौन सी चीजों में दिलचस्पी रखता हूँ। लेकिन बात इस वक्त इस लोटे की हो रही थी। ये लोटा जो जोना बारबरोसा का ही है। रहीम खान, रहीम जरा इधर आओ। नजमी ने थोड़े से फासले पर गुजरते हुए एक मुलाजिम को बुलाया और मुलाजिम गर्दन झुकाए करीब पहुंच गया। फिर उसने कहा, जी सरकार, ये लोटा देखो। मुलाजिम ने लोटा देखा और उछल पड़ा। अरे साहब, ये यहाँ कहाँ से आ गया? क्यों जानते हो ये किसका लोटा है? मेरा ही है साहब, पुराना हो गया था, टूट गई थी। मैं इसे उठा के कोरे के ढेर पर फेंक दिया था। कम्बा, कूड़ा उठाने वाला इसे लेकर नहीं गया। माफी चाहता हूँ साहब, मैं इसे दूर फेंक कर आता हूँ। मुलाजिम ने सहमे हुए लहजे में कहा, तुम्हें यकीन है ये तुम्हारा ही है? साहब, हाथ जोड़ता हूँ, गलती होगी, माफ कर दीजिएगा। परसों ही तो 2 रुपए का नया लोटा खरीदा है, ये टूट गया था, पानी भी टपकने लगा था इसलिए फेंक दिया, गलती हो गई। जी इमरान साहब। बीनश ने इमरान की तरफ देखा, लेकिन इमरान आंखें फाड़ फाड़ कर रहीम मुलाजिम को देख रहा था। फिर वो 2 कदम आगे बढ़ा और उसकी आंखों में शदीद हैरत के एहसास थे। वो मुलाजिम रहीम को देख रहा था और उसका चेहरा सुर्ख होता जा रहा था। फिर उसने सरसराती आवाज में कहा, मिस्टर बारबरोसा, आप जिंदा हैं? नहीं साहब, मेरा नाम तो रहीम खान है। अपने नाम को छुपाने की कोशिश न करो। जोना बारबरोसा, मैंने तुम्हें पहचान लिया है। वहां मौजूद लड़के लड़कियों का हंस हंस कर बुरा हाल हो रहा था और मुलाजिम सर खुजा रहा था। जोना बारबरोसा तारीख में एक अहम नाम है। दुनिया ने तुम्हारी कदर नहीं की, लेकिन मैं तुम्हारा कदरदान जोना बारबरोसा, मैं। रहीम बौखला कर पीछे हट गया था और वो लोग हंस हंस कर लोट पोट होते जा रहे थे। अचानक ही रहीम ने लोटे पर झपटा मारा और फिर बर्क रफ्तारी से दौड़ता चला गया। इमरान चीखता रह गया था, मिस्टर बारबरोसा, मिस्टर जोना बारबरोसा। लेकिन रहीम टूटा हुआ लोटा लेकर भाग गया था। उसके जहन में ख्याल था कि अब इस सिलसिले में इसको डांट पड़ेगी और हो सकता है लोटा बड़े साहब को भी दिखाया जाए। बहरहाल वो लोग देर तक हंसते रहे। फिर शाहिद को कुछ और सूझी। उसने कहा, वैसे इमरान साहब, आप वाकई बाकमाल शख्सियत है। बताइए, कीचोजाद हो लो, अरे खुदा की बना, लेकिन आप चालाक भी हैं। चालाक? इमरान ने सवालिया निगाहों से शाहिद को देखा। मार्शल आर्ट की बात तो आप लोटे में छुपा गए, तो इसे पकड़ो और लोटे से निकाल लो। नहीं, मेरा मतलब है कि लोटे की बात करके आपने मार्शल आर्ट का जिक्र टाल दिया। नहीं, मैं अपने होलों से गद्दारी नहीं कर सकता। तो फिर जरा दिखाइए तो सही, मार्शल कीटोटाओ का फन कैसे दिखाऊं? इमरान ने हैरत से आंखें फाड़ते हुए कहा और नजमी दिलचस्पी से बोला, अगर आपके सामने मार्शल कीटोटाओ के किसी मद्दे मुकाबल का कोई फन पेश किया जाए
تو کیا آپ مارشل ٹوٹاؤ کے فن کا مظاہرہ کریں گے؟ آپ کو مارشل آرٹ سے کوئی واقفیت معلوم نہیں ہوتی، اس لیے آپ ایسی باتیں کر رہے ہیں۔ کوئی مد مقابل ہو تو پتہ چلتا ہے، میں ہوں نا۔ آپ مجھ سے اس فن کا مقابلہ کیجیے۔ آپ سے؟ عمران نے حقارت سے شاہد کو دیکھا اور صوفیہ جلدی سے بولی، شاہد بھائی یہ انداز تو بہت برا ہے، خاص طور سے مارشل آرٹ کے کسی ماہر کے لیے۔ بھئی میں تو چیلنج دے رہا ہوں عمران صاحب کو۔ شاہد نے شانے ہلاتے ہوئے کہا، چیلنج؟ تم نے کیا کہا مسٹر واحد؟ جی نہیں شاہد، ایک ہی بات ہے۔ یہ تم نے کیا کہا کہ تم جانتے ہو کہ مارشل آرٹ سے کسی ماہر شخص کو اگر چیلنج کر دیا جائے تو پھر اسے اپنے فن کا مظاہرہ کرنا لازمی ہوتا ہے؟ ہاں میں جانتا ہوں۔ جانتے ہو؟ عمران خوشی سے بولا، ہاں میں جانتا ہوں۔ پھر بھی ایسی باتیں کر رہے ہو؟ میں آپ کو دوبارہ چیلنج کر رہا ہوں۔ اوف میرے خدا! عمران نے دونوں ہاتھوں سے سر پکڑ لیا، پھر ادھر ادھر دیکھتا ہوا بولا، کوئی جگہ ہے؟ جی ہاں بہترین جگہ ہے، آئیے عمارت کے اب بھی حصے میں آ جائیے۔ گویا تیسری بار بھی تم نے مجھے چیلنج کر دیا۔ 3 چیلنج ہونے کے بعد زندگی اور موت کا معاملہ ہو جاتا ہے۔ آئیے، عمران نے کہا اور وہاں سے آگے بڑھ گیا۔ لڑکیاں لڑکے ہنستے ہوئے اس کے پیچھے چل پڑے۔ جوزف کے دونوں ہاتھ ہولسٹر پر تھے اور وہ فوجی انداز میں ان کے پیچھے چل رہا تھا۔ پھر وہ حویلی کے اگلے حصے میں پہنچ گئے جہاں شاہد مشق کیا کرتا تھا۔ وہاں رک گئے۔ مقابلہ کون کرے گا؟ میں، شاہد نے کہا اور عمران نے آستینیں چڑھا لی۔ پھر بولا، اس میں 2 باتیں ہوتی ہیں، سیلف ڈیفense یعنی مارشل آرٹ کا اصل مفہوم یہی دیا جاتا ہے کہ سیلف ڈیفenس، اور اگر کسی پر حملہ کیا جائے تو پھر صورتحال بالکل مختلف ہوتی ہے۔ بالکل، یہ بات میں جانتا ہوں۔ جاننے کے باوجود؟ ہاں بالکل، چیلنج تو خیر چیلنج ہی ہوتا ہے، مگر میرے دوست اگر تمہیں کوئی نقصان پہنچ گیا میرے ہاتھوں تو؟ جب 2 مد مقابل سامنے آ جائیں تو یہ سب کچھ تو ہوتا ہی رہتا ہے، اس میں پریشانی کی کیا بات ہے؟ شاہد نے مسکراتے ہوئے کہا، پریشانی کی بات صرف یہ ہے کہ ہم دونوں کو کان پکڑ کر یہاں سے نکال دیا جائے گا۔ ارے نہیں، ایسی کوئی بات نہیں مسٹر علی عمران، آپ بے فکر ہو کر میدان میں آئیے۔ ہائے یہی تو فکر ہے، اصل میں آپ کو مارشل آرٹس کا پہلا اصول معلوم نہیں ہے۔ عمران کراہتی ہوئی آواز میں بولا، وہ کیا ہے؟ نجمی نے دلچسپی سے سوال کیا۔ مارشل آرٹ کا پہلا اصول یہ ہے کہ جہاں لڑائی جھگڑے کا موقع آئے وہاں سے فوراً بھاگ جاؤ۔ ایک بار پھر وہ سب ہنس پڑے تھے۔ پھر شاہد نے عمران کو چڑھاتے ہوئے کہا، اور یہ کیا نام بتایا آپ نے ان کا؟ حالو میاں کا؟ عمران نے اسے دیکھتے ہوئے کہا، ہاں انہی کی بات کر رہا ہوں۔ ٹیٹو ٹاؤ، یہ ان کا اصول ہے؟ ہاں، کہتے ہیں کسی کو اپنے ہاتھ سے نقصان پہنچانا اچھی بات نہیں ہے، قیامت کے دن اس کی پوچھ گچھ ہوتی ہے۔ تو آپ پر ابھی سے قیامت ٹوٹنے لگی، آپ ہمارا مذاق اڑا رہے ہیں؟ نہیں، آپ ہی نے میرا چیلنج قبول کیا ہے۔ خیر آپ کی مرضی، دیکھیے ہم میدان میں اتر رہے ہیں لیکن ہم سیلف ڈیفenس کریں گے۔ ویسے اگر ہمارے ہاتھ میں مارکر دے دیا جائے تو ہم اپنے ہر حملے کا نشان آپ کے چہرے اور جسم پر بنا دیں گے۔ دوسری صورت میں ہم صرف اپنا سیلف ڈیفenس کریں گے، یعنی یہ کہ آپ ہمیں چھو نہیں سکیں گے۔ آپ ایک دائرہ بنا لیجئے، اس دائرے میں اگر آپ نے ہمیں چھو لیا تو ہم شکست تسلیم کر لیں گے، کیونکہ ہم نے آپ پر ہاتھ اٹھایا تو پھر دوسرا آپ پر ہاتھ نہیں اٹھ سکے گا۔ وہ ہنستے رہے تھے۔ مارکر تو ہے نہیں مل سکا، لیکن عمران کا سیلف ڈیفenس تسلیم کر لیا گیا تھا۔ اور پھر ایک دلچسپ کھیل کا آغاز ہو گیا۔ شاہد نے تیاریاں کر لی تھی اور اوپری لباس اتار دیا تھا۔ اس کی پیٹھ پر ہاتھ کا نشان صاف نظر آ رہا تھا، لیکن اس وقت سب ایک دلچسپ مقابلے میں کھوئے ہوئے تھے، اس لیے کسی نے اس پر غور نہیں کیا۔ شاہد نے ہلکے پھلکے انداز میں عمران پر چند وار کیا اور عمران نے جگہ خالی کر دی اور وار بچا لیے۔ تب شاہد نے کہا، نہیں عمران صاحب، مزہ نہیں آ رہا، آپ حملہ کیجیے۔ ہم صرف دشمنوں پر حملہ کرتے ہیں مسٹر شاہد، اور ہماری آپ سے ابھی تک کوئی دشمنی نہیں ہوئی۔ اب اپنا شوق جاری رکھیے۔ شاہد نے اس بار کچھ زیادہ تیزی سے حملے کیے تھے اور عمران لچک لچک کر اوئی اللہ ہائے اللہ مر گئے کہہ کر یہ حملے بچا رہا تھا۔ شاہد کا غصہ آ گیا، اس نے کہا، آپ حملہ کیجیے، ورنہ ہم نے عرض کیا نا، ہم صرف دشمنوں پر حملہ کرتے ہیں۔ آپ نے شاید جان بوجھ کر مار کر نہیں منگوایا، ورنہ ہم آپ کے پورے بدن پر 10 تک گنتی لکھ دیتے۔ شاہد رک گیا، اس نے غصیلے لہجے میں کہا، مار کر لاؤ۔ تھوڑی دیر کے بعد فائٹ رک گئی، مارکر آیا اور عمران نے اپنے ہاتھ میں لے لیا، پھر بولا، 1 سے شروع کریں گے، اگر 10 تک گنتی پوری ہوگی تو جھگڑا ختم ہو جائے گا۔ ہوشیار، اب میں آپ کے ساتھ کوئی رائے نہیں کروں گا۔ کتنی بار کہیں گے آپ سے یہ زاہد صاحب،
इमरान बोला और बीनश और सूफिया हंसते हंसते बेहाल हो गए। फिर शाहिद को जोश आता चला गया, उसने जबरदस्त हमले शुरू कर दिए। हर मुमकिन कोशिश कर रहा था कि वो इमरान के जिस्म को छू जाए। इमरान ने एक बार फिर जमीन पर लोट लगाकर शाहिद को नीचे गिराया और उसके चेहरे पर एक का हिंसा बना दिया। नजमी की आंखें हैरत से फैल गई थी। जोसेफ इसी तरह पथराया हुआ खड़ा था। शाहिद ने अपने गाल पर निशान को महसूस किया और इस बार उसने घूम कर एक किक इमरान के जबड़े पर लगाने की कोशिश की। इमरान झुकाई देकर सीधा हुआ और उसके पेट पर 2 का हिंसा लिख दिया। उसके बाद शाहिद पर जुनूनी कैफियत तारी होती चली गई। उसने अपनी तमाम तर महारत आजमा डाली, लेकिन उसके चेहरे और बदन पर हिंसे बनते जा रहे थे। बीनश और सूफिया की हंसी रुक गई थी। इमरान बड़े आराम से शाहिद के वार हाली दे रहा था। हालांकि शाहिद ऐसे नपे तुले वार कर रहा था कि इमरान क्या अच्छे मार्शल आर्ट्स के माहिर न बच सके। लेकिन इमरान को वो बेचारा क्या जानता था। तकरीबन 15 मिनट तक वो शदीद कोशिश करता रहा। इसका पूरा बदन पसीने में डूब गया था और इमरान इस मुख्तलिफ से दायरे में थरक थरक कर अपने आप को बचा रहा था, यहाँ तक कि उसने शाहिद के सीने पर 10 का हिंसा मुकम्मल कर दिया और फिर मारकर एक तरफ फेंकता हुआ बोला, अब डिफेंस खत्म हो गया है, चनाचा हमें इजाजत दी जाए। शाहिद ने अचानक ही उछलकर इमरान पर छा जाने की कोशिश की थी, लेकिन इमरान ने इसके बगलों में हाथ डालकर उसकी गर्दन पर अपने दोनों हाथ जमा दिया। फिर बोला, अब अगर मजाक किया तो हम बुरा मान जाएंगे। शाहिद इंतहाई कोशिश कर रहा था, इमरान के बाजू में झूल रहा था, लेकिन वो इमरान की गिरफ्त से अपने आप को आजाद न कर सका। तब नजमी आगे बढ़ा और उसने कहा, बस शाहिद अब कोई जद्दोजहद न करना, यही तो हम कह रहे थे। इमरान ने कहा और शाहिद को छोड़ दिया। शाहिद सीधा खड़ा हो गया था। एक लम्हे तक उसके चेहरे पर गुस्से के आसार छाए रहे। फिर अचानक ही किसी ख्याल के तहत उसके होंठों पर मुस्कुराहट आ गई। उसे फटी फटी आंखों से इमरान को देखा, फिर बोला, नहीं वही कोई गड़बड़ है, ये इंसान है ही नहीं। ठीक है, तुम अपना दिमाग दुरुस्त करो, क्या बदतमीजी हो रही है। नहीं मैं ठीक हूँ, शाहिद ने नजमी की बात का जवाब देते हुए कहा। और इमरान जोसेफ के करीब पहुंचकर बोला, चलो काले मीनार, हम अपने कमरे में चलते हैं। और फिर वो जोसेफ के साथ ही अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। नया पैराग्राफ। रात को डिनर के बाद शारिक और इमरान काफी देर तक नवाब आसिफ के साथ बैठे रहे थे और उसके बाद वो अपने कमरे में चले गए। लेकिन लड़के लड़कियां इसके बारे में गुफ्तगू करते रहे थे और उनके दरमियान बहस चलती रही थी कि आखिर वो क्या चीज है, लेकिन वो कोई फैसला नहीं कर सके थे। फिर वो भी अपनी अपनी आरामगाहों में पहुंच गए। शायद उसके अजीबोगरीब अंदाज पर गौर कर रहा था और बिस्तर पर लेटा हुआ इसी के बारे में सोच रहा था कि दफ्तर में उसे अपनी पुष्प पर कुलबलाहट महसूस हुई। वो जल्दी से अपनी जगह से उठकर बैठ गया। पहले उसने बिस्तर को देखा और उसके बाद हाथ मोड़कर अपनी पुष्प को तलाश करने लगा। वो समझ रहा था कोई कीड़ा रेंग रहा है, लेकिन रफ्ता रफ्ता उसके अंदाज में तब्दीली रुनमा होती चलेगी और कुछ वक्त के बाद वो अपने आप से बेखबर हो गया और बेखबरी के आलम में उसने कैद खाने तक का सफर किया। वो सब वही मौजूद थे। शुलान ने मुतमईन लहजे में कहा, और जो कुछ तुम कर रहे थे वो बिल्कुल मुनासिब है और तुमने मेरी आरज़ू में से एक आरज़ू पूरी कर दी है। आज फिर वही सब कुछ दोहराना है, लेकिन इसके लिए तुम्हें जाना होगा और उस जगह पहुंचकर उनमें से एक को खत्म करना होगा। होशियारी और मुस्तैदी शर्त है। ऐसा लिबास पहन कर जाओ कोई तुम्हें पहचान न सके और बर्क रफ्तारी से अपना काम करके वापस आ जाओ। शाहिद मशीनी अंदाज में बाहर निकल आया। उसने अपने कमरे में आकर एक चुस्त लिबास पहना, एक कपड़ा निकालकर चेहरे को ढांपा और उसके बाद बाहर निकल आया। फिर वो अपनी मोटर बाइक पर बैठकर चल पड़ा। पुरस्कार को होते उसकी रहनुमाई कर रही थी और वो कमर फिरोज की रहायशगाह की जानब चल रहा था। उसे रहायशगाह की एक चक्कर लगाया, उसके बाद एक ऐसी जगह मुंतखब कर ली जहां से वो अंदर दाखिल हो सकता था और इस वक्त उसके वजूद में बिजलियां कूद रही थी। वो बहुत ही चुस्त और चालाक हो रहा था। चनाचा ऊंची दीवार फैलाकर अंदर दाखिल हुए। उसे कोई दिक्कत नहीं हुई। हालांकि ये एक बहुत लंबी छलांग थी, लेकिन फिर भी उसने इंतहाई आसानी से वो दीवार अबूर कर ली थी। दीवार अबूर करने के बाद वो आगे बढ़ता चला गया। हवेली पर वैसे ही खामोशी और सन्नाटे का राज था और एक पुरस्कार सुकून फैला हुआ था। वो लोग गमज़दा थे और कोई भी शख्स नहीं जाग रहा था। इस वक्त वो आहिस्ता से चलते चलते एक कमरे के दरवाजे तक पहुंच गया। दरवाजे के अंदर मध्यम लाइट रोशन थी
اور جو کوئی بھی اندر موجود تھا جاگ رہا تھا۔ تب شاہد نے آہستہ سے دروازے پر دستک دی اور دروازہ کھل گیا۔ دروازہ کھولنے والا شامی تھا۔ اس نے ایک لمحے کے لیے چونک کر شاہد کو دیکھا، لیکن چونکہ شاہد کا چہرہ ڈھکا ہوا تھا اس لیے وہ خوفزدہ بھی ہو گیا۔ شاہد نے پھرتی کے ساتھ اس کے سینے پر ہاتھ رکھ کر اسے زور سے دھکا دیا اور شامی فرش پر گر گیا۔